बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपोजिशन के कड़ाके निकाल दिए। हैरान कुन सरप्राइज़। और शहबाज शरीफ के हवाले से रात गए जहनी तवाज़न खराब होने की खबर और मरियम बिलावर और मौलाना के हवाले से गशी के दौरों की खबरें। जी हां, बिल्कुल तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं, लेकिन पहले यह जान लें कि आज पाकिस्तान में इस वक्त क्योंकि 25 मार्च की तारीख का आगाज हो चुका है, इमरान खान के लिए, पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानी अवाम के लिए इंतहाई अहम तरीन दिन, क्योंकि आज से 30 बरस पहले 25 मार्च 1992 को भी इमरान खान के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए एक अहम तरीन और तारीखी दिन था। जी हां, बिल्कुल 25 मार्च 1992 को आज के वज़ीर-ए-आज़म और उस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान इमरान खान की क़यादत ने पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड कप जीता, इंग्लैंड को फाइनल में हराकर, और पूरी दुनिया में क्रिकेट की जो फतह हासिल करके जो ताज है वो पाकिस्तानी अवाम के माथे पर सजाया, और उसके बाद पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम एक मर्तबा फिर रोशन हुआ। आज 30 बरस बाद 25 मार्च 2022 को कौमी असम्बली का इजलास है, अहम तरीन इजलास। और ये 25 मार्च को ये इजलास क्यों रखा गया, इसकी तफसीलात भी आपको बताएंगे। लेकिन 11 बजे दिन इस होने वाले अहम तरीन इजलास में अहम तरीन और बड़ा सरप्राइज जिसने अपोजिशन के कड़ाके निकाल दिए, उनको दोबारा से हिकमत अमली का जायज़ा लेने पर बैठना पड़ा। वो मामला ये है कि जो तफसीलात सामने आई हैं, पहले ही दिन जुम्मे के रोज़ तहरीक अदम एतमाद जो है उससे कौमी असम्बली के इजलास के एजेंडे में शामिल किया गया है हुकूमत की जानिब से, स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से। लेकिन कानूनी और आइनी माहिरीन, जो लोग पाकिस्तान में जो कौमी असम्बली है या सेनेट है उसके मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं, उनका यह कहना है कि रवायत के मुताबिक एजेंडे में तो शामिल है तहरीक अदम एतमाद, लेकिन बाकायदा तौर पर क्योंकि टेबल की जानी है अपोजिशन की जानिब से, इसलिए रवायत के मुताबिक इस हवाले से कोई चांसेस नहीं है। क्योंकि रवायत यही है कि पहले दिन क्योंकि मरहूम रुकने असम्बली के लिए दुआए मगफरत होती है और उसके बाद इजलास मुलतवी हो जाता है, और तिलावत और नात के बाद इसी बात के इम्कानात हैं कि दुआए मगफरत के बाद मरहूम रुकन की इजलास जो है वो मुलतवी कर दिया जाएगा सोमवार के दिन तक, और उसके बाद सोमवार वाले दिन ये तहरीक अपोजिशन की जानिब से टेबल की जाएगी। दूसरी जानिब ज़राए का यह दावा है कि इमरान खान को पार्टी इजलास में अहम तरीन मशवरा दिया गया है कि तहरीक अदम एतमाद के हवाले से वोटिंग पूरा वक्त लेने के बाद, यानी कम से कम 3 दिन है, ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन है, तो 7 दिन गुजारे जाने के बाद ही ये जो है तहरीक अदम एतमाद के मामले पर वोटिंग कराई जाए। बहरहाल आज 25 मार्च से अहम तरीन पाकिस्तान के सियासी हफ्ते का आगाज होने वाला है, और यकीनन अगले जुम्मे तक, यानी कि जब अगला जुम्मा आएगा 1 अप्रैल को, तो उस वक्त तक काफ़ी हद तक जो सूरत हाल है वो आपके सामने क्लियर हो चुकी होगी। लेकिन किस तरह से अपोजिशन इस डिसीजन से बुखला गई, जो जो दिन करीब आ रहे हैं, इमरान खान के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के कॉन्फिडेंस में इजाफा होता जा रहा है, और अपोजिशन की सफ़ों के अंदर बेचैनी है कि मामला क्या है। क्योंकि इमरान खान का कहना है कि 27 मार्च के जलसे में भी और उसके बाद वोटिंग वाले दिन से एक दिन कबल भी अपोजिशन के लिए एक बहुत बड़ा सियासी सरप्राइज आएगा। आज कुछ इस तरह से हुआ कि शहबाज शरीफ ने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया और वहां पर उन्होंने कुछ बकवासात फरमाई। जी हां, बिल्कुल, जिससे यह जाहिर हुआ कि उनका जहनी तवाज़न इस वक्त ख़राब हो चुका है। क्योंकि नवाज लीग वही सियासी जमात है कि जिसने हमेशा से, चाहे वो बेनज़ीर भुट्टो हो या पाकिस्तान की तारीख़ की दीगर सियासी जो है वो सियासत से ताल्लुक़ रखने वाली दीगर ख़वातीन हो, हमेशा उनके लिए घटिया, गंदे और गलीज़ जुमलों का इस्तेमाल किया, उनकी किरदार कुशी की, उनके ऊपर सवालात उठाए। आपको याद होगा कि किस तरह से बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ एक घटिया और गंदी कैंपेन चलाई, नुसरत भुट्टो के खिलाफ घटिया और गंदी कैंपेन चलाई। उनकी मुबैना तौर पर जाली तस्वीरें हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए इलेक्शन के दिन से कबल जो है वो फेंकी गई और लोगों के जहनों के अंदर जो है वो गलतफहमियाँ पैदा की गई। इसी तरह से 90 की दहाई के अंदर इमरान खान की अहलिया जुमैमा खान के खिलाफ भी इंतहाई घटिया और गलीज़ मुहिम चलाई गई। और आज भी शहबाज शरीफ अपने फेवरेट एंकर के प्रोग्राम में जब आए तो वहां पर भी उन्होंने यही कहा कि बनी गाला में मुर्गियों का मन्नो गोश्त जो है वो जलाया जाता है। एक मरतबा फिर उन्होंने इस किस्म की बकवासात की, बगैर किसी सबूत के घटिया तरीन इल्ज़ामात उन्होंने लगाए खातून अव्वल के हवाले से। और यहाँ से आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब आपको शिकस्त का सामना हो तो फिर आप
نہ صرف اپنے مخالفین کے کردار کے ساتھ ساتھ ان کے گھر والوں کے اوپر، ان کی خواتین کے اوپر بھی اس طرح کے گھٹیا اور گندے الزامات لگاتے ہیں، اور پھر یہی بات ظاہر کرتی ہے کہ کس طرح سے شہباز شریف کا ذہنی توازن اب تقریباً خراب ہونے کے قریب ہے، کیونکہ جب ان سے پوچھا گیا کہ مستقبل کا کیا سینیریو ہے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ مستقبل میں عمران خان سے بات چیت کسی طور ممکن نہیں، لیکن کسی نے شاید انہیں بتایا نہیں، نہ ہی اس اینکر نے ان سے یہ سوال کیا تھا کہ عمران خان تو آپ سے بات کرنے ہی کے لیے تیار نہیں ہے، آپ کہاں سے یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ آپ ان سے بات کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آج اجلاس ہوا شہباز شریف کی رہائش گاہ پر، جہاں پر مولانا فضل الرحمان اور بلاول بھٹو بھی اکٹھے ہوئے اور تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے اور قومی اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے ایجنڈا انہوں نے طے کرانے کی کوشش کی، لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ حکمت عملی جب طے کی جا رہی تھی تو اس وقت مریم کو، اس وقت بلاول کو غشی کے دورے بھی پڑ رہے تھے۔ جی ہاں بالکل، چہرے ان کے لٹکے ہوئے تھے، کیونکہ کسی قسم کی انہیں ابھی تک کسی بھی طرف سے کوئی یقین دانی نہیں ہو سکی۔ منرف ارکان کا معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہے، اپنے 162 ارکان میں سے 6 ارکان رابطے ہی میں نہیں ہیں، اور عمران خان کی حکومت کے اتحادیوں کی جانب سے بھی ان کے تمام تر دعووں کے باوجود ابھی تک ان کی طرف سے انہیں گرین سگنل نہیں ملا، اس لیے جو ہے وہ ہوا کے اندر تیر چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور آج پھر اس اجلاس کے اندر ایک مرتبہ پھر ان کے درمیان یہی گفتگو ہوئی، اور مولانا فضل الرحمان کو بلاول اور شہباز شریف نے کہا کہ دیکھیے مولانا کہیں مروا نہ دیجیے گا۔ دوسری جانب مریم نواز کے قریبی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وہاں بھی ان کے کیمپ کے اندر مایوسی ہے، پریشانی ہے، کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ آج کے دن تک شاید جن کو وہ نیوٹرل کہا کرتے تھے، اب ان کے متعلق ان کا دعویٰ ہے کہ وہ ان کے ساتھ ہیں، اور اس دعوے کے مطابق ان کا یہ خیال تھا کہ نہ صرف اتحادیوں کو کال آئے گی بلکہ ان کے سر پر بھی ہاتھ رکھا جائے گا، لیکن تازہ ترین اطلاعات کے مطابق نہ ہی تو اتحادیوں کو ابھی تک کسی قسم کی کال آئی اور نہ ہی ان کے سر پر کسی قسم کا ہاتھ جو ہے وہ رکھا گیا ہے۔ دوسری جانب اپوزیشن نے اپنے ارکان کو صبح 10 بجے قومی اسمبلی کے اجلاس میں پہنچنے کا کہہ دیا ہے، اور ڈرے ڈرے بخلائے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیشہ سے جو کہ شور شرابہ کرتے تھے، اس دفعہ انہوں نے منع بھی کر دیا ہے کہ آپ نے شور شرابہ جو ہے وہ نہیں کرنا، تاکہ سپیکر کو اجلاس ملتوی کرنے کا بہانہ نہ ملے۔ حالانکہ سپیکر کو اجلاس ملتوی کرنے کے بہانے کی ضرورت نہیں، روایت کے مطابق اجلاس ملتوی ہی ہوتا ہے۔ دوسری جانب ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ پاک فوج کی جانب سے جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے بھی ایک اہم ترین پیغام ان بٹوین دا لائنز آج کے اجلاس کے بعد سامنے آ چکا ہے، جو کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بڑا اہم ترین ایک اجلاس ہوا راولپنڈی میں کی قیادت کا، جس میں ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اسی عزم کا اظہار کیا گیا کہ حکومت کے پیچھے، جو ملک کی آئینی منتخب اور جمہوری حکومت ہے، اس کے پیچھے پاک فوج مکمل طور پر کھڑی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ کسی بھی قسم کا جو سیاسی معاملہ ہے سیاست دانوں کے درمیان، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی مداخلت جو ہے وہ پاک فوج کی جانب سے نہیں کی جائے گی۔ اور اس اہم ترین موقع پر اس قسم کا ایک میسج سامنے آنا، اس نے بھی اپوزیشن کی صفوں کے اندر پریشانی اور بے چینی پیدا کر دی ہے۔ اور آج کی جو نمبر گیم ہے وہ میں ایک مرتبہ پھر، کیونکہ رات کے وقت تمام تر معلومات حاصل کرنے کے بعد آپ کے سامنے ہمیشہ سے رکھا کرتا ہوں، تو آج جو اتحادیوں کا معاملہ ہے اس میں ملاقاتیں ہوئیں، بات چیت ہوئی، لیکن جیو ٹی وی کے اس دعوے کے باوجود اس موقع کے اوپر آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھوں گا چودھری نثار کے حوالے سے، کیونکہ اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ ہاتھ ملانے والے ہیں، تو جیو ٹی وی نے ان کے اور عمران خان کے خلاف ایک کمپین بھی شروع کر دی ہے۔ ان کے 10-15 برس پرانے جو بیانات ہیں وہ نکال کر چلائے جا رہے ہیں۔ یہاں سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ کس حد تک نواز لیگ کی جانب سے اس وقت میڈیا کے اوپر سرمایہ کاری کی گئی ہے، کس طرح سے ان میں نوٹ پیسے بانٹے گئے ہیں، تاکہ ایک ماحول جو ہے وہ ٹی وی چینلز کے اوپر عمران خان کے خلاف جو ہے وہ بنایا جا سکے۔ دوسری جانب میں آپ سے بات کر رہا تھا، میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ ان کی صفوں کے اندر مزید اس کے علاوہ کیا پریشانی اور بے چینی ہے۔ اتحادیوں کے ساتھ بات کرنے کے بعد آج جب جیو ٹی وی پہ انہوں نے یہ خبر چلوائی کہ ایم کیو ایم راضی ہو گئی ہے، تو تھوڑی ہی دیر بعد ایم کیو ایم کی جانب سے اس معاملے کی خبر کی تردید ہوگی، اور انہوں نے کہا کہ ابھی تک ایم کیو ایم نے اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ جو وعدے بلاول نے اور پیپلز پارٹی نے کیے ہیں، ماضی میں بھی وہ وعدے کیے جاتے رہے ہیں، ہم ان وعدوں کے پورا ہونے تک، عملی ان کے اقدام کے سامنے آنے تک، اس وقت تک ہم کسی قسم کا فیصلہ جو ہے وہ نہیں کر سکتے، کرنے سے قاصر ہیں۔ اس طرح ایک مرتبہ پھر قومی اسمبلی کے اجلاس سے صرف ایک دن پہلے اپوزیشن بالکل اسی جگہ پر پہنچ گئی ہے جہاں پر وہ آج سے تقریباً 15 دن پہلے تھی، جب انہوں نے اتحادیوں سے ملاقاتیں شروع کی تھی، اور منرف ارکان بھی گویا کہ واپس اپنے بلوں میں دبک کے بیٹھ گئے ہیں، کیونکہ جس قسم کا موڈ سپریم کورٹ آف پاکستان کا نظر آ رہا ہے، اور جو بات ہو رہی ہے تاحیات نہالی کے حوالے سے، دیگر معاملات کے حوالے سے،
ہے، اس کے بعد منحرف اراکین کی صفوں کے اندر بھی بے چینی ہے۔ تو جناب یہ تھی تمام تر اہم ترین تفصیلات، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔